بسم اللہ الرحمن الرحیم کوچ ٹی وی کے ناظرین کو کہتے ہیں خوش آمدید. سکرین پہ دیکھتے ہی آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ بڑا نام پاکستان کے بال کرکٹ کا دور حاضر کا بہترین بلے باز لاکھوں کی تعداد میں فین فالوئنگ فہد میاں چنو میرے ساتھ موجود ہے. فہد بھائی آپ کو کوچ ٹی وی پہ ملتا ہے. فہد بھائی ٹیپ بال کرکٹ کتنے عرصے سے آپ کھیل رہے ہیں؟ پروفیشنل ٹیپ بال کرکٹ کب سے آپ نے شروع کیا؟ ٹیپ بال تقریباً 7-8 سال پہلے اسٹارٹ کی تھی، 13-14 میں. اس کے بعد جاب ہوئی میری پلیسمنٹ، پھر ٹائم اتنا نہیں دے سکے، لیکن یہ کہ جاب کے ساتھ ساتھ مینج کرنا، اس کو ان کے ٹائم ٹیبل بنایا ہے کہ جہاں بھی ڈیوٹی ہوتی تھی وہاں پہ ٹیپ بال بھی ملتے تھے، وہاں پہ ٹیپ بال کھیلتے رہے ہیں، ٹچ میں رہے ہیں، پریکٹس کرتے رہے ہیں. یعنی کہ کرکٹ تو بچپن سے شوق تھا کھیلنے کا، لیکن ٹیپ بال 2013-14 میں نے زیادہ اس کا شوق پڑا. 2013-14 سے پروفیشنل ٹیپ بال باقاعدہ سے کھیل رہے ہیں. فہد بھائی، ہر کسی کا کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہوتا ہے کسی پروفیشن میں، آپ کا کون سا آئیڈیل ہے جس کو دیکھ کے آپ نے بتایا کہ جی آئیڈیل تو بس یہ کہ 2000 ہے ہمارے میاں سنو نے ٹورنامنٹ ہوتا ہے، اس میں استاد کالیا، تمور بھائی، کرم بھائی سارے آتے تھے وہاں پہ، میں دیکھنے جاتا تھا. مجھے حسرت تھی کہ میں بھی یہیں پہ ایسا کھیل کے موبائل کھیلوں گا، ایسے لوگ مجھے بھی جاننے کے نام بنے. بس یہ ایک خواہش ہوتی تھی، لیکن اس کے لیے پھر محنت کرنا شروع کر دی تھی. 2019 میں میں پروفیشنل کرکٹ کا آغاز کیا ہے، جو پروفیشنل ٹیم میں آیا ہوں. اس کے بعد پھر یہ ڈے بائی ڈے اپنی محنت جاری رکھی ہے، الحمد للہ. فہد بھائی، ایسا مقام آپ کو مل چکا ہے کہ کوئی بھی بالر آپ کے سامنے بالنگ کرنے کو کسی کو دل نہیں کرتا، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہر بیٹس مین کو یہ لگتا ہے کہ کوئی ایک دو بالر ایسے ہیں کہ جن کے سامنے شاید آپ نہ آنا چاہتے ہیں، کیونکہ ڈے پہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے ایسا. اچھا کوئی ایک دو بالر ایسے ہیں کہ جن کے سامنے آپ سمجھتے ہو کہ یا تو لوٹ سکے کچھ زیادہ دیتے ہیں؟ نہیں، الحمد للہ دو سال شروع سے ہی، یعنی کہ کانفیڈنس ہمیشہ اچھا رہا میرا، اور دلیری بھی تھی کہ میں اچھے سے اچھے بولوں گا کھیلوں. میری یہی خواہش ہوتی تھی کہ میں اچھے سے اچھے بولوں گا کھیلوں، اس وجہ سے میں ہمیشہ اچھے بولوں گا کھیلنے کی کوشش کی. اس کے بعد بلڈ اپ ہو جاتا، پر اب یہ ٹائم ہے کہ جتنا اچھا بولے اس کے اتنا اچھا کھیل، الحمد للہ کسی بھی بولنے کو ڈر نہیں، کسی بھی بالر کا کوئی ڈر نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ سے پوچھیں کہ پانچ بہترین بالر پاکستان کے کون سے تو آپ ان میں فراد ابدالی ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا بولر ہے، کرکٹ میں فراد ابدالی ہوا ہے. یعنی کہ یہ 6 سال بولر ایسے ہیں جو ہماری ٹیم بال میں سب سے ٹاپ پہ. اور اگر میں اسی طرح 5 سے 6 بلے باز آپ سے پوچھوں گا آپ کے لیے 5 سے 6 کی کون سی بہترین بیٹس مین دیکھیے جی، ماشاء اللہ سارے ہی بہت اچھے بیٹس مین ہیں، سارے ہی جتنے بھی دوست ہیں سب ماشاء اللہ اپنے اپنے نام پہ کھیل رہے ہیں. لیکن یہ جیسے تمیم بھائی ہیں، کورم بھائی ہیں، بکی ہے، اسامہ، مزمل ہے، یہ بھی ماشاء اللہ یہ 5 سے 6 کشمیر میں آپ اکثر آتے ہیں، کشمیر میں جاتے کے حساب سے آپ کی ٹرین کر لیں گے، کیسا لگتا ہے کشمیر کا کراؤڈ، کشمیر کے لوگ آپ کو کیسا پیار دیتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے، میں آپ میرے جتنے بھی میچز ہوتے ہیں لائیو، اس میں سب سے زیادہ کمر جو مجھے کشمیر کے آتے ہیں، یہاں سے لوگ بہت زیادہ پیار دیتے ہیں. میں یہاں پہ کیونکہ آتا بہت کم ہوں کشمیر، لیکن یہ کہ جب بھی یہاں پہ ہیں الحمد للہ، یہاں پہ اللہ پاک نے بڑی عزت دی ہے، اور یہاں پہ لوگ بہت زیادہ چاہ کرتے ہیں، اور یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ نے یہاں کے جتنے بھی ٹورنامنٹ ہیں وہ لازمی کھیل لیں. بس وہ خصوصیت ایسی ہوتی ہے کرکٹ کی وجہ سے، ادھر سے ٹائم نہیں نکل پاتا، لیکن یہ کہ یہاں آنا کھیلنا بہت اچھا لگتا ہے. اب کھیلنا اچھا لگتا ہے، یہ جو اسٹیڈیم ہے ریاض کی کشتی نے بنی ہوئی، اس میں آپ پہلے بھی کھیل چکے، کیسا جا رہا ہے آپ کو پہلے کھیلا تھا اسٹیڈیم بہتر لگتا ہے، کیسے لگے آپ کو جو ہے جی؟ بالکل ایڈیشن 2 میں نے کھیلا ہے الحمد للہ، اس ایڈیشن 2 کے ہم چیمپئن چلے ہیں ماشاء اللہ. بڑی بارش بھی ہوئی تھی، بڑی انہوں نے کمیٹی نے محنت کی اور ہمارا ٹورنامنٹ مکمل ہوا، ہم نے ٹورنامنٹ کھیلا جیتا ماشاء اللہ. بڑی اچھی اچیومنٹ ہوتی ہے ان پہاڑوں میں اس طرح سے گراؤنڈ بنانا. ہمارے پنجاب میں تو گراؤنڈ فلیٹ ہے سیدھا، لیکن پہاڑوں میں اس طرح کے جو ہے ان کو کھلانا اور اچھا رہن اکٹھے کرنا، یہ وہی اچیومنٹ ہوتی ہے. مجھے نام تو نہیں پتا، لیکن نام یہ مشہور ہے ماشاء اللہ. چاہنے والے آپ کے بہت سارے لوگ چاہتے ہیں، آپ کے ول وشر ہیں، آپ کے فین ہیں، بہت سارے نوجوان جو بچہ کی طرف گئے ہوئے ہیں بہت سارے گیم کی طرف، جو فزیکل فٹنس ہے ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے جو آپ کو موٹیویشن کی وجہ سے؟ دیکھیں ہم لوگوں نے بالکل، یعنی کہ موبائل کے اب ہوتے ہی نہیں تھے، سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر تک تو ہمارے پاس موبائل نہیں تھا،
ہمیں بچپن سے شوق تھا جو شوق بتانا وہ جو سب شروع سے ہی ہوا ہے ہم نے گراؤنڈ میں جانا کھیلنا بھاگنا ہم کو بہت شکریہ آپ کا ساتھ ہے چلو انشاءاللہ